बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम तीसरा लेक्चर शुरू करेंगे। بدین گونه بود که کریستوف کلم توانست سه کشتی کوچک خریداری کند. اسی طرح سے ممکن ہوا کہ کریستوف کلم جو ہے اس نے 3 کشتیوں کی خریداری کی. ان کشتی ہا چنان کوچک بود. یہ کشتیاں اتنی چھوٹی تھی کہ بے باک ترین مردمان جو نڈر زمانے کے نڈر لوگ جو ہیں زہری ان نداشت ہیں، انہیں اس قدر ہمت نہیں تھی و جرت نہیں تھی کہ در آنها بنشینند کہ وہ ایسی کشتیوں میں بیٹھ سکیں و از خشکی دور شوند اور خشکی سے سمندر میں دور ہو جائیں، خشکی سے سمندر میں اتر کر دور ہو جائیں. ارادۂ کلام بر ان قرار گرفته بود. کلم کا جو ارادہ تھا وہ اس بات پر مقرر ہو چکا تھا. کلم کا ارادہ جو ہے اس بات پر متفق ہو چکا تھا کہ با ان سے کشتی کوچک کہ ان 3 چھوٹی کشتیوں کی مدد سے به دریاهای طوفانی و ناشناس سفر کند کہ وہ ان 3 کشتیوں سے طوفانی دریاؤں اور انجان دریاؤں سے سفر کرے. دریاهایی که سکوت و تنهایی آنها را آدمیان هیچگاه برهم نزده بودند. دریاؤں کی سکونت جو ہے، دریاؤں کی خاموشی جو ہے اور ان کی تنہائیاں جو ہیں وہ ان آدمیوں کو جو ان کشتیوں میں سوار ہونے جا رہے تھے انہیں هیچگاه برهم نزده بود. انہوں نے ان آدمیوں کو آپس میں اس مسئلے پر نہیں ڈرایا ہے، آپس میں نہیں ٹکرایا ہے. دیری نپائید، ابھی زیادہ دیر نہ ہوئی کہ ہم چیز آمادی بودند کہ ساری چیزیں جو ہیں سفر پہ جانے کے لیے تیار تھیں. کشتی ها خوراک و نیازهای یک سال خود را بارگیری کردند. کشتیاں اور کشتیوں کے علاوہ خوراک اور 1 سال کا جو خرچہ ہے یا جو ضروریات ہیں وہ ساری چیزیں انہوں نے کشتی میں بارگیری کردن، کشتی میں جمع کر دی. روز جمعہ ماہ اوت سال 1492 میلادی، یعنی جمعہ کے دن تیسری تاریخ تھی. جمعہ کے دن ماہ اوت یعنی اگست کے مہینے کی تیسری تاریخ تھی، 1492 عیسوی تھی. نیم ساعت بتاباند کلم دستور داد تھا کشتی ها با آبها روان شوند. ابھی آدھا گھنٹہ ہوا تھا کہ سورج چڑھ رہا تھا، روشنی چھا رہی تھی. نیم ساعت یعنی آدھا گھنٹہ. کلم دستور داد، کلم نے حکم دے دیا تا کشتی ها بر آبها روان شوند، اور اس کے حکم سے جو ہے یہ کشتیاں پانی پر تیرنے لگی، چلنے لگی، یعنی انہوں نے اپنا سفر شروع کیا. ہوا روشن و روشن تر می شد. اب صبح کا ٹائم تھا، صبح کا وقت تھا. روشنی جو ہے رفتہ رفتہ واضح ہوتی جا رہی تھی. و باد در باد بانہا می وزید، اور بادبانوں سے جو ہے صبح کی ہوا ٹکرا رہی تھی اور وہاں سے چل رہی تھی. بادبان سے مراد جہازوں کے بیچ میں کچھ کپڑا لٹکایا جاتا ہے جو 2 سمتوں کے ساتھ بند کیا جاتا ہے اور اسے جو ہے ڈائریکٹلی سن لائٹ انسانوں پر نہیں پڑتی ہے، تو ان کپڑوں کے ساتھ جو ہے ہوا ٹکراتی تھی. و سه کشتی کوچک از خشکی دور می شدند، اور جو 3 کشتیاں ہیں یہ خشکی سے اب یعنی خشک زمین سے اب دور ہوتی جا رہی تھی، یعنی آگے بڑھ رہی تھی. بدین گونه بود کہ ان سفر بزرگ تاریخی آغاز شد. اسی طرح سے جو ہے تاریخ کا یہ ایک بہت بڑا سفر جو ہے شروع ہوا. کریستوف کلم پیوسته به سوی باختر پیش می راند. کریستوف کلم جو ہے یہ پیوستہ سے مراد مسلسل باختر مشرق کی طرف پیش میراند آگے جا رہا تھا، آگے بڑھ رہا تھا. از کنار جزایر کناری گذشت.
کناری جزیرے کے کناروں سے گزر گئے، وے گاہ و بیگاہ در روشنائی روز و تاریکی شب بر عرشی کشتی میں ایستاد۔ وہ کبھی کبھی گاہ و بیگاہ در روشنائی روز، دن کی روشنی میں، و تاریکی شب اور رات کی تاریکی میں، بر عرشی کشتی میں ایستاد، جو کشتی ہے اس کے اوپری حصے پر وہ کھڑا ہوتا تھا، و چشم برق زابائی خروشان دریا میں دوخت، اور اپنی آنکھوں سے سمندر کے اٹھ رہے خروشانوں کو، یعنی لہروں کو، ان کو دیکھ رہا تھا، ان کو ٹکٹکی لگا کر دیکھ رہا تھا۔ دوخت سے مراد ٹکٹکی لگا کر دیکھنا۔ بدن امید کی دیر یا زود چین یا ہندوستان را بیند، اس امید کے ساتھ کہ وہ چین یا ہندوستان کو بہت جلد دیکھے۔ او نمی دانسته که کاری بزرگ که آیندگان آن را امریکا خواهند نامید و اقیانوس بیکران دیگری میان او و ہندوستان قرار دارد۔ اسے نہیں پتا تھا کہ ایک بڑا کنٹیننٹ، کاری بزرگ، بڑا کنٹیننٹ جو ہے، برعظم جو ہے، کہ آیندگان ان را، کہ آئندہ کے جو لوگ ہیں وہ اسے امریکا کہیں گے یا امریکا نام دیں گے، اور اوقیانوس بیکران، اور بہت بڑا اوقیانوس، سمندر جو ہے، دیگری دوسرا، میانی او و ہندوستان قرار دارد، اس کے اور ہندوستان کے بیچ میں موجود ہے۔ یک ماہ گذشت، ایک مہینہ گزر گیا، کرستف کلام ہمچنان خستگی ناپذیر و دریاها پیش میراند۔ ایک مہینہ گزر گیا، کرستف کلام جو ہے اس طرح سے نہ تھکا دینے والی جو ہے، خستگی ناپذیر یعنی وہ قبول نہ کرنے والا تھا تھکاوٹ کو، یعنی بنا تھکاوٹ کے، در دریاؤں سے، پیش میراند آگے ہی بڑھتا جاتا تھا، یعنی آگے ہی چلتا تھا۔ اما ہمراہانی وائی، لیکن اس کے ساتھی جو ہیں، بستو آمدے بودن، ستو آمدن تنگ آ جانا، بستو آمدے بودن یعنی تنگ آ چکے تھے، و سرکشی و نافرمانی آغاز نہادن، اور ان کی تھکاوٹ کی وجہ سے انہوں نے سرکشی اور نافرمانی شروع کی تھی۔ آنان را کے شبا روز گردا غرد خود جز آب چیزی نمی دیدند۔ وہ جو ہیں آنان، یعنی وہ لوگ جو اس کے ساتھ کشتی میں تھے، شبا روز، دن و رات جو ہے، گردا غرد خود اپنے آس پاس، جز آب پانی کے سوا، چیزیں نہیں دیدن، کوئی چیز وہ نہیں دیکھ پاتے تھے، صرف پانی ہی دیکھ پاتے تھے، پتہ نہیں کہ ان کو لگتا تھا کہ ہم کہاں کس اور جا رہے ہیں۔ اندیشی باز گشت بسر افتادے بود، ان کو ڈر ستا رہا تھا کہ وہ کس طرح سے اب بہت جلد جو ہے واپس لوٹے۔ اندک اندک ان نگرانی در آنان راہ یافت، تھوڑا تھوڑا، اندک اندک سے مراد تھوڑا تھوڑا، ان نگرانی یعنی واپس لوٹنے کی جو ہے ان میں اچھا پیدا ہو گئی تھی، وہ تصور در آنان راہ یافت، تو اس نے ان کے اندر راہ پیدا کی، یعنی جگہ بنائی، کہ دیگر روئے وطن نخواہند دید، ان کو ڈر ستا رہا تھا کہ شاید وہ کبھی اپنا وطن اب دوبارہ نہیں دیکھیں گے، کہیں وہ کسی سمندری طوفان میں ہلاک نہ ہو جائیں۔ از ان رو از کرستف کلام خواستند کے باز گردد، اسی وجہ سے انہوں نے کرستف کلام کو کہا کہ ہم واپس جانا چاہتے ہیں، وہ واپس لوٹنا چاہتے ہیں۔ آنان گمان بھی کردند، ان کا گمان تھا کہ زمین مسطح است، کہ زمین جو ہے یہ مسطح ہے، یعنی پلین ہے۔ وہ ہرگاہ سالیان دراز، اگر وہ کافی سارے سالوں تک مسلسل چلتے رہیں، ہم چنان پیش براون، اسی طرح سے وہ آگے ہی بڑھتے رہیں گے، انہیں کوئی وہ نہیں ملے گا، کوئی منزل نہیں ملے گی۔ تنہا آب خواہند دید، صرف وہ پانی ہی دیکھیں گے، بس اور کچھ نہیں۔ وہ بیش از این، اور اس سے زیادہ، پیش رفتن آگے بڑھنا، را نشانی یہ دیوانگی میں دانستان، اس سے وہ پاگل پن کی نشانی سمجھتے تھے۔ کرستف کلام با آنان بی گفتگو نشست، کرستف کلام چونکہ دانا آدمی تھا، اس نے بیٹھ کر انہیں سمجھانے کی کوشش کی۔
बानन भी गुफ्तगू निशत यानी उनके साथ बैठ कर बात करने लगा। अमा सूद नदाश्त, लेकिन उस बहस से भी कोई उसको फ़ायदा नहीं मिला, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। सरअंजाम वादा कारद, आखिरकार उसने वादा किया उनके साथ कि हरगाह भी खुशकी न रसंद, अगर उनको लगता है कि वो खुशकी तक नहीं पहुँचेंगे, बाज़ गर्दद वो वापस लौटे। रोज़ हा गुज़श्त, बहुत सारे दिन गुजर गए। व दीदगान सरनशीनाने इन से किश्ती न दीदार खुशकी रोशन न शद। कई दिन गुजर गए वादा करने के बाद भी, और इन तीन किश्तियों पर बैठने वाले की जो दीदगान हैं, आँखें हैं, वो खुश्क ज़मीन का दीदार करने से रोशन नहीं हुई, यानी वो सिर्फ पानी ही पानी जो हैं देख रही थी उनकी आँखें। मुलाहान तोते खैर, अब जो नाव चलाने वाले मुल्ला उसके साथ थे, उन्होंने तोता किया, यानी उन्होंने साजिश शुरू कर दी। वह दर निहानी करार निहदन, और अंदर ही आपस में उन्होंने मिल बैठकर जो मशवरा किया, ये इरादा किया कि शब के शाम को हंगाम क्रिस्तफ कलम राब दुम्बाल पीशा में दी बेदरिया अफगान, कि वो शाम के वक्त क्रिस्तफ कलम के को पीछे से उसको फेंकेंगे दरिया में, उसको मारेंगे, आगे की तरफ फेंकेंगे उसको दरिया में। बखुदरा अज फरजाम शोम इन सफ़र रिहाई बख्शन, और ख़ुद को इस फरजाम शोम यानी मनहूस काम के लिए, और ख़ुद को इस मनहूस काम से, यानी जिसकी कोई मंजिल नहीं है, इस मनहूस काम से खुद को, या इस सफ़र से खुद को रिहाई दें, यानी फिर वापस लौटना शुरू करें। ब इस्पानिया बाज़ गर्दन, वो स्पेन वापस जाएंगे। वह भी हम मेहनान बेगोयंद, वह भी हम मेहनान यानी अपने हम वतनों को, हम मेहनान हम वतनों को कहते हैं, बेगोयंद उनको कहेंगे कि क्रिस्तफ कलम बेदरिया उफ्ताद, क्रिस्तफ कलम पानी में गिरकर मर गया। तो यहाँ से तो तीसरी क्लास हमारी आज शुरू ख़त्म होगी, तो इंशाल्लाह कल नेक्स्ट क्लास देंगे। तब तक के लिए शुक्रिया।